अस्सलाम वालेकुम। 47 न्यूज स्टूडियो में खुश आमदेद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। खुशाब मोहल्ला ताजपुरा में महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया, जिसका एहतमाम मोहम्मद शफीक, मोहम्मद कामरान, नदीम जोया, मोहम्मद उसामा ने किया, जिसमें नात खां, कारी उमर फारूक, कारी सनाउल्ला, मौलाना हसनैन अलवी साहब ने शिरकत की। इस महफिल के मेहमान खुसूसी काफ लीग पंजाब के नायब सदर मलिक इलियास आवान थे। मजीद जानते हैं मलिक ताहिर की इस रिपोर्ट में। मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि मैं खुशाब शहर में आकाए कायनात वारिसे कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों की महफिल में मौजूद हूँ। मैं एक आजिज़ा सा इंसान हूँ। आप नीचे बैठे हैं, मैं स्टेज पे खड़ा हूँ, तो मैं आपसे बड़ा गुनहगार हूँ। मैं अपने आप को किसी जमात का सरबराह नहीं, मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा का नौकर समझना का पसंद करता हूँ। मैंने एक दो जगहों पे जाना था, भाई शफीक की और उलमा कराम की दावत थी कि आपने ज़रूर आना है। मैं सारी महफिलें, सारे फंक्शन छोड़ सकता हूँ, लेकिन मोहम्मद मुस्तफ़ा के नौकरों के फंक्शन नहीं छोड़ सकता। मुझे खुशी है, इंतहाई खुशी। ये आका करीम की महफिल है। मेरी इतनी जुर्रत नहीं है, मेरी ख्वाहिश है और होती भी है कि आप सारी रात हुजूर की नाते पढ़ते रहें और मैं सुबहान अल्लाह कहता रहूं। मैं सब महफिलों में थक जाता हूं, लेकिन उस करीम आका के सदके मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा की महफिल पे कभी थका नहीं। मैं आप तमाम दोस्तों से अपनी हाज़िरी लगवाने के लिए आया था। उलमाए कराम मौजूद हैं, ये सारी रात हुजूर के गीत गाते रहेंगे। मुझे पता है, मैं भी सारी उम्र हुजूर के गीत सुनना पसंद करता हूँ। मैं किसी को कायनात का वारिस नहीं समझता, सिर्फ मोहम्मद मुस्तफ़ा को समझता हूँ। आप तमाम दोस्तों की मोहब्बतों का शुक्रिया। इंशाअल्लाह जब भी आप हुजूर की महफिल आप किसी घर में भी मनाना चाहेंगे, आप मुझे जिस टाइम बुलाएं, मैं इंशाल्लाह हाजिर होऊंगा। नौकर बन के आऊंगा, मेहमान खसूसी बन के नहीं आऊंगा। आप दोस्तों की, बच्चों की, उलमाए कराम की, मलिक ताहिर साहब की, शफीक साहब की और अपना मलिक फयाज दरगाह साहब की काबशों का शुक्रिया। आपकी मोहब्बतों को मैं सलाम पेश करता हूं। मक्का मुकरमा में आज एक मामूली वाकया पेश आया, जहां एक कार ने मस्जिदुल हराम के सहन को तोड़ा और अंदर दाखिल होने की कोशिश की, लेकिन सिक्योरिटी हुकाम ने उसे रोक लिया। रात 10:25 पे मस्जिदुल हराम के दरवाजा 99 पर हुंडई एक कार टकराई और इसी दौरान ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया गया। जनेओट मौजा मेहता में घरेलू मुलाजमा से ज्यादती का मामला, डीपीओ बिलाल जफर का नोटिस, मुकदमा दर्ज। रजुआ पुलिस ने नामजद मुलजिम कामरान को गिरफ्तार कर लिया। इंसाफ की फराहमी को हर सूरत यकीनी बनाएंगे। उम्मे रुबाब चांडियों ने गड़ी खुदा बख्श भुट्टो मजार पर हाजिरी के लिए जाने से रोक जाने के अमल को बुज़दिलाना कार्रवाई करार देते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी, सूबाई मशीर निसार खोर और सूबाई वजीर सुहेल अनवर सयाल को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि मैं अपना दर्द लेकर शहीद जुल्फिकार भुट्टो और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के पास आई हूं, लेकिन एक 21 साल बच्ची से डरकर मजार का दरवाजा बंद कर दिया गया। मेरी पीपल्स पार्टी क़यादत से मेरी कोई दुश्मनी नहीं है, मैं इंसाफ के लिए आई हूं, वो कोर्ट में साबित करूंगी। उम्मे रुबाब चांडियों ने कहा कि आज मजार के दरवाजे बंद करके बिलावल जरदारी ने पैगाम दे दिया है कि वो उसकी पार्टी कातिलों के साथ है। मैं सिर्फ शिकायत लेकर आई थी, वो शिकायत भी करने नहीं दे रहे। अगर मजार के अंदर जाने नहीं दिया गया तो मजार के बाहर ही चादरें चढ़ा कर जाऊंगी। उम्मे रुबाब चांडियों ने कहा कि मैं अपने खानदान के तिहरे कत्ल के इंसाफ के लिए गड़ी खुदा बख्श भुट्टो मजार पर आई हूं, लेकिन यहां पर मेरा रास्ता रोका गया। उन्होंने कहा कि सुहेल सयाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में साबित कर दिया कि वो दुनिया के सबसे बड़े झूठे हैं और अल्लाह ने अपने किताब में झूठों पर लानत भेजी है। भुट्टो की फांसी पर मिठाई बांटने वाले निसार खोड़ू आज फिर शहीदों के खून से नाइंसाफी के लिए मैदान में आ गए। प्रेस कॉन्फ्रेंस और हड़तालें शोहदा को हक दिलवाने के लिए होनी चाहिए, मगर पीपल्स पार्टी कातिलों को बचाने के लिए कर रही है। मुझे सियासत करने का कोई शौक नहीं है और मैं इंसाफ के लिए आई हूं। मोबाइल जिस्म का कोई हिस्सा नहीं। कोई भी बंदा क्राइम करे, अगर वो अपना मोबाइल फोन घर छोड़कर आए तो उसका मतलब ये नहीं कि वो मुजरिम नहीं है। बाद अज़ा उम्मे रुबाब चांडियों ने मिर्जा के बाहर मरकजी रास्ते पर कपड़ा
بچھا کر اس پر چادریں چڑھائیں، جس کے بعد انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بلاول بھٹو سمیت پوری پیپلز پارٹی آج ایک 21 سالہ قوم کی بیٹی سے ڈر گئی۔ بلاول بھٹو زرداری نے قاتلوں کا ساتھ دے کر اپنی ماں اور نانا کی روح کو تڑپا دیا۔ مزار پر جانے سے روکنے کے باعث مجبوراً میں مزار کے باہر روڈ پر چادریں چڑھا کر جا رہی ہوں۔ میرا پیغام ہے ظالم قاتل حکمرانوں کے کہ قاتلوں کو کیفر کردار تک پہنچا کر ہی فرانس میں گستاخانہ خاکوں کے اشاعت کے خلاف نوشہرہ ورقہ کی عوام شدید نفرت کا اظہار کرتے ہوئے سڑکوں پر نکل آئے۔ لوگوں نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھا کر فرانسیسی صدر کے خلاف نعرے بازی کی، فرانسیسی صدر کی تصویروں کو نظر آتش کیا، فرانس کے سفیر کو ملک بدر کرنے اور اپنے ملک کے سفیر کو جلد ملک واپس لانے اور فرانسیسی مصنوعات کا بائیکاٹ کرنے کا مطالبات بھی کیے ہیں۔ راجہ جنگ میں دی فورس انٹرنیشنل تیکونڈو اکیڈمی میں تقریب اسناد اور بیلٹ کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں کراٹے ایسوسی ایشن کے عہدیداران اور مرکزی چیئرمین ونام ایسوسی ایشن رانا محمد اسلم، سر ندیم ملک، مہر زبیر، رانا یوسف اور راجہ جنگ پریس کلب کے صدر مہر محمد نوید احمد سمیت دیگر لوگوں نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب کی صدارت دی فورس تیکونڈو اکیڈمی کے چیف کوچ حاجی رانا محمد اسلم نے کی۔ تقریب میں کامیاب ہونے والے کھلاڑیوں میں اسناد اور بیلٹس تقسیم کی گئی۔ تقریب میں سر ندیم ملک، مہر زبیر، رانا یوسف اور مہر محمد نوید احمد نے دی فورس تیکونڈو اکیڈمی کے خدمات کو سراہتے ہوئے کھلاڑیوں سے خطاب کیا۔ تقریب میں دی فورس تیکونڈو اکیڈمی کے چیف کوچ حاجی رانا محمد اسلم نے شرکاء سے اظہار خیال کیا اور دی فورس تیکونڈو اکیڈمی سے متعلق آگاہ کیا۔ تقریب کے آخر میں دی فورس تیکونڈو کے کھلاڑیوں نے چند ایک گیمز پیش کیے جس پر شرکاء کی طرف سے کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کی گئی۔ ایس پی کینٹ سعید عزیز کی ہدایت پر ربیع الاول میں سیکورٹی صورتحال کو یقینی بنانے کے لیے کینٹ ڈویژن میں فلیگ مارچ، ایس پی ڈیفنس آصف بہادر نے فلیگ مارچ کی قیادت کی۔ فلیگ مارچ مسجد چوک سے شروع ہو کر لالک جان چوک، وطین چوک، فیز 5 بلاک خیابان اقبال سے ہوتا ہوا والٹن روڈ، ڈیفنس مور، کینٹ، جوڑے پول صدر سے ہو کر سرور روڈ پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ ڈالفن اسکواڈ، PRU سمیت پولیس موبائلز نے فلیگ مارچ میں حصہ لیا۔ فلیگ مارچ کا مقصد شہریوں میں احساس تحفظ پیدا کرنا ہے۔ مشکوک شخص یا نقل و حرکت کے بارے میں فوری طور پر متعلقہ پولیس کو اطلاع دیں۔ افواہیں پھیلانے والے شرپسند عناصر پر کڑی نظر رکھیں۔ ربیع الاول میں ہونے والے پروگراموں کو بھرپور سیکورٹی فراہم کی جائے۔ نوشہرہ ورگا سٹی اور گرد و نواح میں پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا جشن انتہائی عقیدت و احترام اور جوش و خروش سے منایا گیا۔ 12 ربیع الاول کی رات انجمن طلبہ اسلام اور مصطفی تحریک کے زیر اہتمام مشعل بردار جلوس نکالا گیا جو عیدگاہ جامع رضویہ محلہ روڈوالا سے شروع ہو کر شہر مختلف شاہراہوں سے ہوتا ہوا مصطفی مرکز پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ 12 ربیع الاول کے دن مرکزی جلوس تھانہ والا چوک سے شروع ہو کر واپسی اسی جگہ پر آ کر اختتام پذیر ہوئی۔ جلوس کے راستوں کو رنگ برنگی چھڑیوں، سبز پرچموں اور برقی کمکموں سے سجایا گیا تھا۔ راستے میں جگہ جگہ لنگر دودھ اور پانی کی شبیلیں لگائی گئی تھی۔ جلوس میں ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے عاشقان رسول کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ جلوس کے راستوں میں مختلف مقامات پر علماء کرام، مشائخ اور سیاسی نمائندگان نے خطاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان و مرتبہ بیان کیا اور فرانس کے واقعے کی پرزور مذمت کرتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ فرانسیسی صدر کے بیان پر سخت رد عمل دیں اور اس مسئلے کو عالمی اداروں میں اٹھائیں اور عوام سے فرانسیسی مصنوعات کا مکمل بائیکاٹ کریں۔ جلوس کی سیکورٹی کے لیے پولیس فورس کے جوان مستعد نظر آئے۔ اس کے علاوہ ریسکیو 1122 محکمہ صحت، میونسپل کمیٹی، وابطہ سمیت دیگر اداروں کے ملازمین بھی ہمہ وقت جلوس کے ساتھ رہے۔ اس موقع پر DSP چودھری ہاشم محمود گوجر نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، یوم ولادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہترین پیغام یہ ہے کہ ہم سب اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی پیروی کریں اور آپس میں تفرقے بازی میں نہ پڑیں۔ جلوس کے اختتام پر تھانہ والے چوک میں سیرت النبی کانفرنس ہوئی۔ بعد ازاں تحصیل آفس کے صحن میں میلاد مصطفیٰ کمیٹی کی طرف سے وسیع لنگر کا اہتمام کیا۔ راجہ جنگ سے خبر شامل کرتے ہیں۔ جشن عید میلاد النبی کے سلسلے میں جماعت اہل سنت اور دیگر جماعتوں کی طرف سے 50 سالہ عید میلاد النبی کا جلوس نکالا گیا۔ جلوس جامع مسجد حضرت بابا فتح شاہ سے شروع ہو کر اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا جامع مسجد تکیہ مراسیہ والی پر اختتام پذیر ہوا۔ جلوس کے شرکاء نے ہاتھوں میں پرچم اور جھنڈیاں اٹھا رکھی تھیں۔ جشن عید میلاد النبی کے جلوس کو پولیس کی طرف سے پول فروخ سیکورٹی مہیا کی گئی۔ DSP قصور اشفاق کاظمی اور سیکورٹی اداروں کے نمائندے افتخار احمد سمیت دیگر اداروں نے جلوس کی سیکورٹی کو خود چیک کیا۔ پریس کلب کے صحافیوں نے شرکاء جلوس پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی، جبکہ جماعت اہل سنت کے صدر رانا سرفراز، جنرل سیکرٹری ارشد چودھری سمیت دیگر عہدیداران اور معززین کو پھولوں کے ہار پہنائے۔ DSP قصور اشفاق کاظمی نے صدر راجہ جنگ پریس کلب مہر محمد نوید احمد، سینئر نائب صدر مہر محمد یونس کوئٹیا، چیئرمین شفیق الرحمان جامی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جشن عید میلاد النبی کے جلوس کو مکمل فول پروف سیکورٹی مہیا کی گئی ہے۔ جلوس کے امن و امان کو یقینی بنایا گیا ہے۔ جلوس کو 1122 کی طرف سے بھی سروس دی گئی اور 1122 کی گاڑی جلوس کے ساتھ رہی۔ جلوس کے شرکاء کا جوش تھی اتنی
हेडलाइंस आपने जानी, मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 47 न्यूज।